अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसा हाल है मेरे दोस्तों। आज मैं जो आपको मिला रहा हूँ वो है हमारा नया घर, यानी हमारा नया घर हमने किस तरह बनाया और किस तरह नक्शा डाल दिया। आप लोग ये सोचेंगे कि अभी आप कहाँ से आ रहे हो। अभी मैं तो पुराने घर से आ रहा था और आपको मैं नए घर के रास्ते से सब कुछ बताने वाला हूँ कि हमारे घर का नक्शा किस तरह है और हमारा घर किस तरह है, हमारे घर पर कितना खर्च आया हुआ है। वो सब कुछ मैं आप लोगों को बताऊँगा कि हमारे घर में कितने कमरे हैं और किस तरह बनाया, और आप लोग कमेंट में ज़रूर जवाब दीजिएगा। ये है नए घर का गेट, यानी यहाँ से बाहर जाओगे तो डायरेक्ट क्या आएगा, डायरेक्ट मेन रोड है। ये मेन रोड की जगह है और सामने कॉलोनी है, ठीक है। ये इसकी पहली खासियत तो ये हो गई। और दूसरी खासियत क्या है, दूसरी खासियत जैसे ही घर पर आओगे तो ये है हमारा नया घर, ये हमने अभी बनाया। और जैसे ही आओगे तो पहले हम मेहमान खाने पर चले जाएंगे कि मेहमान खाना किस तरह है। अभी फ़िलहाल बनाया नहीं है, सिर्फ क्या बाकी है, खिड़कियाँ और दरवाज़े और ये फिटिंग वगैरह बाकी है। मतलब ये मेहमान खाना का पहला दरवाज़ा है। यहाँ पर एक दीवार लगेगी तो वहाँ पर घर का हिस्सा हो जाएगा, ये मेहमान खाना का हिस्सा हो जाएगा, ठीक है। ये मेहमान खानों के लिए छोटा कमरा है, यानी ये छोटा सा कमरा है, ठीक है। और ये उसका बरंडा है, यानी तकरीबन बहुत ही लंबा बरंडा है, आप लोग देख सकते हो। और ये दूसरा मेहमान खाना है, क्योंकि वहाँ पर कल मेहमान आए थे तो हमने मेहमानों के लिए, एक दो मेहमान थे तो उनके लिए बिस्तरे वगैरह लाए, अभी तक फुल बना नहीं है। ये लेटरिन है आप लोग के सामने। और ये मेहमान खाने की अलेदी छत है ना। ये छत जो है ये मेहमान खानों के लिए, मेहमान खाने की अलेदी छत है। आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर जब गर्मियों का मौसम होता है अक्सर तौर पर, तो हम उसको फिर कहाँ पर लाते हैं। ये देखो भाई कितना खूबसूरत, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक दीवार लगी हुई है और वहाँ घर का छत है। मैं वहाँ, इधर भी रास्ता है ये वाला, लेकिन ये घर के लिए आएगा तो मैं घर के साथ ही आप लोग के साथ शेयर करूँगा, ठीक है। तो ये तो मेहमान खाना हो गया। अभी हम घर की तरफ जाएंगे, अबू जान का कमरा दिखाएंगे। और जिस तरह आप देख सकते हैं वही कॉलोनी है, वही घर है। और मैं आप लोग को पीछे के रास्ते से दिखा दूं। ये देखो भाई, ये एक रास्ता इधर भी आ रहा है, देखो। मतलब जो चीज़ें यहाँ से आएंगी, बरंडा ज़्यादा हम इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि वहाँ पर पर्दे की ज़्यादा अहमियत होती है। हमारे यहाँ, बाकी लोग के यहाँ तो पर्दे की अहमियत होती ही नहीं, हमारे यहाँ पर्दे की अहमियत बहुत होती है। क्योंकि ये मैं अभी पीछे के रास्ते से आ गए, ये देख लीजिए। हाँ, ये अभी पीछे का रास्ता हो गया, ठीक है। तो लिहाजा मैं वापस जाता हूँ क्योंकि नक्शे में घर बढ़ना आ जाए। तो वहाँ बरंडे से आप लोगों को सब कुछ समझा दूँगा कि बरंडे में कैसे बरंडे हैं। और कमरे सारे, मतलब ऐसे कमरे हैं कि हर कोई अलग-अलग होगा अपने कमरे में। और वहाँ हमने छोटा टोनी भी ठहराया हुआ है और घर के छोटे बच्चे भी हैं। और ये जो है ये हमारे अब्बू जान का कमरा है। अब्बू जान मतलब बाबा जी। ये उसकी बाथरूम हो गए, ये बाथरूम हो, कमोटे वगैरह लगी हुई है। लेकिन ये मेरा छोटा भाई अहमद और मोहम्मद दोनों भी यहाँ हैं। और ये छोटे बच्चों का कमरा है, मतलब ये हो गया बाथरूम। और ये कपड़ों की जगह है। हर कमरे में हमने इस तरह किया। और ये जो है बिस्तरों वगैरह की जगह है। और उसके बाद जो मेरा कमरा है वो आप लोग को पता नहीं कैसे लगेगा। ये हाल है। और ये घर की तरफ पौड़ियाँ जो छत के
چڑھ گئے ہیں اور یہ بجلی کا سسٹم یہاں پر آئے گا. اور یہ میرا کمرہ ہے، دیکھو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا ہی خوبصورت انداز سے بنایا ہے، کیونکہ وہاں سے ہوا آتی ہے، یہاں سے بھی ہوا آتی ہے. چھوٹے بچے اس کو سردی کی کوٹو نے بھی چیری دے بازار کی دے چپلے کی. ہاں اب میں ان سے پوچھ رہا ہوں کہ آپ کے کوٹ وغیرہ کہاں ہیں. اور یہ باتھ روم ہے اور یہ بستروں کی جگہ ہے. تو چھوٹوں بچوں کو پیار دینا چاہیے، ٹھیک ہے. یہ حال ہو گیا، ٹھیک ہے. ابھی وہاں پر جو میں نے آپ کو بتایا تھا ادھر سے آؤں گا، ٹھیک ہے. تو یہ کتنے کمرے ہو گئے؟ 4 5 3 کمرے ہو گئے، تین کمرے ہو گئے لہٰذا. اور حال بھی میں نے آپ کو دکھایا کب سارا، اور بچوں نے یہ وہ بھی لگوایا. میں یہاں پر وہ بھی ہوں گا، چکر بھی کھاؤں گا. اور اس کے بعد آپ لوگ کا وہ ہمارا پرانا گھر بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں. پرانا گھر کو کیا کرنا ہے یار، ابھی بغلے میں آئے ہوئے ہیں. یہ ہمارا نیا ٹونی ہے. جب گھر بڑا ہوگا دودھ ہم بھی نہیں پیتے، ان کو ہم نے دودھ لایا ہوا ہے. تو آخر میں ہم 2 کمرے اور بچے ہیں، وہ 2 کمرے ہم آپ کو دکھائیں گے. یہ مطلب ہمارا 2 کمرے تھے، آخری والے 2 بھائی جان کے کمرے ہیں. وہاں پر چھوٹے بچوں کا کمرہ ہے، لہٰذا اس کا دروازہ بھی یہاں پر دیا ہوا ہے ابو جانے کی سہولت کے لیے. رات کو بچہ روئے گا تو ہم اس کے پاس جلدی جائے گی. وہ باتھ روم ہو گیا اور وہ چیزیں رکھنے کی جگہ ہو گئی. اس کے بعد وہ جو چھوٹا بچہ والا کمرہ تھا وہ یہ دیکھو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. یہ چھوٹا بچہ کا کمرہ ہے، 2 گڑکے ہیں، ہوا بھی چلتی ہے مزیدار، اور باتھ روم بھی ہے. دونوں کمرے اٹیچ ہیں. اور آخر میں یہ وہی راستہ ہے. یہ وہی راستہ ہے جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پیچھے سے بھی ایک گلی آ رہی. وہ گلی کیا ہے؟ یہ پیچھے والی گلی ہے. لہٰذا آپ لوگ اب پوچھ رہے ہوگے کہ آپ کے جو ہے وہ باورچی خانہ کہاں پر ہے. باورچی خانہ میں آپ کو لوگوں کو دکھاؤں گا. یہ وہ جو پیچھے گلی تھی جو میں نے آپ کو بتائی تھی کہ یہاں پر پھر مطلب مہمانوں کے لیے کچھ کھانے پینے کا سسٹم جو ہوگا وہ یہاں پر آئے گا. گھر سے ڈائریکٹ یہاں پر برانڈا ہم مہمانوں کے دوران نہیں استعمال کریں. اور یہاں پر چھوٹوں بچوں نے کھیل کے لیے ایک چیز بنائی ہے جو میں آپ لوگوں کو ابھی میں اس کے اندر کیا کر لوں گا، تھوڑا آپ لوگوں کے لیے انجوائمنٹ کر لوں گا. یہاں پر مجھے سمجھ بھی نہیں آ رہی کیا کروں. ہاں ابھی آ گئی. ابھی دیکھ لو بھائی اب کیا ہوگا میرا. یہ دیکھ لیجئے. او خیر ہے، جھولا بنایا ہوا ہے بہت ہی زبردست لحاظ سے. بس کرو یار سلیم، بڑے لڑکے ہو آپ لوگ، جھولے میں جاتے ہو. تو مجھے خود بھی مطلب کچھ محسوس ہو رہا ہے. اور ابھی میں گھر کی طرف سے جو سیڑھیاں آ رہی ہے ان کو دکھاؤں گا وہ کس طرح ہے. شکر ہے کہ یہ راستہ کھلا ہوا ہے. میں نے بولا کہ یہ راستہ بند ہوگا. یہ بھی سیڑھیاں ہیں گھر کی طرف سے جو میں نے آپ کو بتائی تھی. یہ دیکھو، ہاں ابھی ہم آ گئے. یہ گھر کا چھت ہے، ٹھیک ہے. تو یہاں پر ہم 2 کمرے اور بنائیں گے اور یہاں مطلب باورچی خانہ ہوگا. 1 2 کمرے اور ہوں گے جو کہ میرے دوسرے بھائی کے لیے ہوں گے. تو یہ ہمارے ملک پاکستان کا جھنڈا بھی یہاں پر لگا ہوا ہے. آپ لوگوں سے گزارش کی جاتی ہے کہ مطلب ہمارا گھر کس طرح لگے. اور ہم جب اتریں گے تو گھر والا راستہ اختیار کر لیں گے. چھوڑ بیٹا کا کیا کرتے ہیں، مہمان خانے کی کیا کرتے ہیں. آپ لوگ ذرا بتائیے اپنے کمنٹ میں کہ ہمارا نقشہ اس پر ٹوٹلی خرچہ جو آیا ہوا ہے ابھی تک میرے خیال سے 92 لاکھ روپے آئے ہوئے ہیں. آپ لوگ کمنٹ کر لیں اور میری آئی ڈی کو پروموٹ کر لیں تو ہم اور خرچہ کر لیں گے. تو آپ لوگوں سے گزارش ہے
ابھی ہمارا گھر آپ لوگوں کو کیسا لگا، آپ کو لوگوں کو باہر سے میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں. دیکھو یہ باہر سے ہے، جو باہر کی تصویر ہے ان کی گھر کی. فی الحال تو وہ نہیں ہوا، رنگ نہیں ہوا، اس لیے ایسا آ رہا ہے. جب رنگ ہو جائے گا تو انشاءاللہ اور بھی مزہ آئے گا. ابھی آپ لوگ کمنٹ میں بتائیں کہ کیسا لگا ہمارا گھر، آپ لوگوں کو خوبصورت لگا یا بدصورت. بدصورت تو لگا ہی نہیں ہوگا یار، ہمارا گھر ہے، کوئی کسی اور کا گھر ہے. اچھا آپ لوگ بتا سکتے ہو کمنٹ میں کہ کس طرح لگا ہمارا گھر، اور آپ لوگ کی رائے کیا ہے کہ ہمیں اس میں اور کیا کام کرنا چاہیے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. آپ کے بھائی کو اجازت دے. السلام علیکم.